وفاقی وزیر اسد عمر کے زیر صدارت این سی او سی کا اجلاس ملک میں کرونا ویکسینیشن اور ایس او پیز کا جائزہ لیا گیا سندھ کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا گیا این سی او سی کے مطابق دسویں اور بارہویں کے امتحانات 23 اور 29 جون سے شروع ہوں گے امتحانات کی تیاری کے لیے صوبے تعلیمی ادارے 31 مئی سے کھول سکیں گے اساتذہ کو دی جا رہی ہے ساتھ ہی ساتھ دسویں اور بارہویں جماعتوں کے لیے امتحانات بالترتیب 23 اور 29 جولائی کو شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا اور امتحانات کی تیاری کے لیے صوبے جو ہیں وہ دسویں اور بارہویں کلاسز کا آغاز 31 مئی سے کر سکتے ہیں ایسا این سی او سی نے کہا اس حوالے سے مزید کوئی تفصیلات آتی ہیں کوئی بھی نیوز آتی ہے آپ کے بورڈ کے ایگزامس کے حوالے سے کینسل پروموشن اس کے حوالے سے تو آپ کو سب سے پہلے اس چینل کے اوپر پتہ چل جائے گا اس کے علاوہ اگر ویڈیو اچھی لگی تو آپ لائک کر سکتے ہیں کمنٹ کر سکتے ہیں اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسرے اسٹوڈنٹس کو بھی اس کے بارے میں پتہ چل سکے یہاں پہ فالو ضرور کریں گے فیس بک کا پیج یہاں پر امیج بھی دیکھ لیں اور یوزر نیم بھی دیکھ لیں یہاں پر آپ کو پل پل کی اپڈیٹ ملے گی اس کے علاوہ ویب سائٹ بھی ہے ہماری یہاں پر arkustad.com اس پہ بھی آپ کو اپڈیٹس اس کی مل جائیں گی آج کے لیے اتنا ہی ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے اندر اللہ حافظ دوستو پاکستان